زاہد منیر زیڈ ایم ٹی وی ورلڈ کے ریفرنس سے انشاءاللہ میں اپنے جونیئر اسٹوڈنٹ میرے جو چھوٹے بھائی ہیں بہنیں ہیں یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہیں اگر تو ابھی ماشاء اللہ فرسٹ ایئر کے پیپر دینے والی ہیں وہ پیپر بھی ان کے نیکسٹ منتھ سے شروع ہو جائیں گے کسی کے مئی میں آئیں گے تو اپریل مئی میں یہ مئی جو ہے یہ جو ہے نا ایگزامس کے دن ہوتے ہیں لیکن جو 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 فرسٹ ایئر سے تھرڈ ایئر تک کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ خاص پیغام ہے کہ دو کام لازمی کریں ایک تو ان دونوں میں اپنی پڑھائی کو بہت زیادہ توجہ دیں اپنی جی پی اے کے اپنے جی پی اے کو اپڈیٹ رکھیں جی پی اے بہت کام آتی ہے جیسے فار ایگزامپل اگر آپ جب آگے جائیں گے تو مے بی کمپنیز خود رسپانس آ جائیں سرچ کرنے کے لیے اسٹوڈنٹس تو وہ جی پی اے کو ضرور دیکھتے ہیں بہت ساری جگہوں پر مینجمنٹ ٹریننگ آفیسر ریکوائرڈ ہوتے ہیں یا انٹرنشپس وغیرہ کا سلسلہ چل رہا ہوتا ہے تو وہ جی پی اے کو دیکھتے ہوئے وہ سلیکٹ کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کو تو آپ لوگ جو ہیں اپنی پڑھائی پہ توجہ دیجیے بھرپور پڑھائی کیجیے باقی تمام چیزیں چھوڑ دیجیے اور جو خاص طور پہ اب میں آپ دوسرا پوائنٹ فرسٹ ایئر سے تھرڈ ایئر والوں کے لیے دوسرا پوائنٹ بہت اہم ہے ایگزام ختم ہو جائیں ایگزام ختم ہونے کے بعد آپ کو جانا ہے انٹرنشپ پہ دو مہینے یا تین مہینے کی چھٹیاں ہوتی ہیں اس کو ضائع مت کیجیے اس میں سے اگر آپ کو تھوڑا سا انجوائمنٹ کے لیے جانا بھی ہے فیملیز کے ساتھ بھی آگے پیچھے گھومنا پھرنا ہے ٹھیک ہے گھومنے پھرنے لیکن آپ نے ایک مہینہ ایٹ لیسٹ ایک سے دو مہینہ آپ نے ایک مہینہ اگر بھی ہو جائے تو کافی اچھا ہے لیکن دو مہینے بہت اچھا ہے دو مہینے آپ نے انٹرنشپ کرنی ہے اس کے لیے آپ اپنے یونیورسٹی سے لیٹر لے لیجیے یونیورسٹی سے لیٹر لے لیجیے کسی آرگنائزیشن کے نام کسی بھی کمپنی کے نام فار ایگزامپل میں نے اپنے پیریڈ میں کچھ ٹائپ ٹیکسٹائلس میں میرا تعلق ہے تو میں نے مختلف برادر کا فرسٹ ایئر میں نے بلیرو ٹیکسٹائل میں نے اپلائی کیا تھا اور ایسی جگہ اپلائی کیا تھا جہاں پر دل کرے فار ایگزامپل آپ چاہتے ہیں کہ میں خوبصورتی بھی دیکھوں اور گھوموں پھروں بھی آئی مین سائٹ سین خوبصورتی نہ سائٹ سین دیکھوں گھوموں پھروں بھی اور ساتھ میں کچھ نہ کچھ آئیڈیا لے لوں پریکٹیکلی تو اس کے لیے آپ نے اگر آپ سندھ سے بلانگ کرتے ہیں تو آپ چاہتے ہیں کہ میں اسلام آباد سائڈ پہ کر چلا جاؤں تو وہاں پہ اکار سائڈ پہ انڈسٹریل اسٹیٹ ہے وہاں پر آپ نے پی ٹی پہ کوئی انڈسٹریل اسٹیٹ بھی ہے بالکل وہاں پہ بھی ہے فیکٹری اسی طرح سے آپ نے کوئی آپ نے جانا ہے لاہور سائڈ پہ جا سکتے ہیں بھائی بیرو فیصلہ آباد لاہور پورا روڈ بھرا ہوا ہے آپ وہاں جا کے کسی بھی جگہ پر آپ کو پرمیشن ملتی ہے تو آپ لے لیجیے اور چھٹیوں بھی انجوائے کیجیے ساتھ ساتھ میں آپ نے انٹرنشپ کیجیے سیکنڈ پوائنٹ یہ ہے بہت امپورٹنٹ تھا پہلا پوائنٹ میں نے بولا جی پی مینٹین رکھیں پہلے سال سے لے کے تیسرے سال تک کے اسٹوڈنٹس کے لیے تمام پاکستان کے لیے یہ میرا خاص پیغام ہے اپنی چھٹیاں ضائع نہیں کیجیے گا ٹھیک ہے جی ان شاء اللہ سے فائنل اسٹوڈنٹ کی بات کر رہا ہوں کہ ماشاء اللہ ان کی ڈگری پوری ہونے والی ہے تو نوٹس بورڈ کو دیکھتے رہیے جاتے رہیے روز چھوڑیے نہیں اس کو نوٹس بورڈ کو روز دیکھتے رہیے اچھی یونیورسٹیز کے اندر جو ہے کمپنیز خود آ جاتی ہیں ٹریننگ انجینئر ہائر کرنے کے لیے یا مینجمنٹ ٹریننگ ہائر کرنے کے لیے وہ اس کو نوٹس بورڈ پہ دیکھتے رہیے اور اس کو اپلائی کیجیے ساتھ ساتھ اپنی ایگزام اپنی تیاری کو پوری رکھیے یہ نہیں کہ اپنے فورتھ ایئر ہے کافی اچھی جی پی چل رہی ہے یا اب ہم کیا بس پڑھ لیا بالکل نہیں اپنی توجہ اپنی پڑھائی پہ رکھیے ساتھ ساتھ نوٹس بورڈ دیکھتے رہیے سوشل میڈیا ہے اور میڈیا ہے نیوز پیپر ہے لیکن صرف اسی حوالے سے آپ نے دیکھنا ہے کہ کہیں ریکوائرمنٹ آ رہی ہے انڈسٹری کے اندر آپ کی جو ٹریڈ کے ریلیٹڈ ہے کوشش پوری کرنی چاہیے کہ جو آپ نے پڑھا ہے اسی کے فیلڈ میں آپ کو جو ہے جاب مل جائے آگے جو ہمارے جو مینجمنٹ ٹریننگ ہوتے ہیں یا جو شروع میں بالکل اسٹارٹ ٹریننگ انجینئر وغیرہ جاتے ہیں تو وہ آپ کے سامنے کہ اسٹارٹ ہے اس کے اوپر نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ آپ کے لیے بناؤں گا کہ وہاں اگر آپ کو جاب مل جاتی ہے یا یہ اسٹیپ مل جاتا ہے تو وہاں جا کے کیا کیا کریں گے میں اپنا پورا ایکسپیرینس آپ کو شیئر کروں گا بہت کام آئے گا آپ لوگوں کے لیے انجینئرس کے لیے آخری پیغام میرا یہ ہے کہ وہ جیسے کہ ایم بی بی ایس ڈاکٹر اپنی ایجوکیشن پوری کرنے کے بعد جو ہاؤس جاب کر رہا ہے یا کر رہی ہے کہ جو پانچ سال کا آئی مین ان کا جو شاید پانچ سال کے لیے ایم بی بی ایس ہوتا ہے ان کا پانچ سال کے ایم بی بی ایس کے بعد جو ہے وہ سال دو سال انہوں نے اپنے ہاؤس جاب کرنی ہے تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ ایز اے انجینئر آپ کو بھی فوراً گیپ نہیں لینا فوراً آپ کو جاب لینی ہے ہاؤس جاب کے پرپز کے لیے سمجھ لیجئے آپ اسٹارٹ لینے کے لیے تو لہٰذا نوٹس بورڈ دیکھتے رہیے میڈیا پہ بھی اپنا توجہ اسی اینگل سے آپ نے میڈیا کو بھی دیکھنا ہے
कि कहीं ऑफर आ रही है, कहीं जॉब आ रही है, तो उसमें अपनी सी वी वगैरह बना के खूबसूरत सी जो जो अपने प्रोजेक्ट्स यहाँ पे किए हैं, जो कोर्सेज आपने पढ़े हैं वो ज़रूर मेंशन करें, जो ट्रेड आपने चूज़ किया है उसके मुताबिक आपका प्रोजेक्ट भी होगा और उसके उसे उसी के अकॉर्डिंगली आपके जो है सब्जेक्ट्स भी होंगे उसको देखते हुए, जो जो आपने और भी एक्स्ट्रा करिकुलम की आपने कोई एक्टिविटीज़ की तो वो भी डालिए और पूरा फोकस कीजिए। फाइनल स्टूडेंट जो है वो अभी से ही अपने आप को टैग कर लें इंडस्ट्री के लिए, ठीक है। मेरे लिए दुआ करते रहिएगा, मैं आप लोगों की दुआ करता रहूँगा।